السلام علیکم ٹو ایوری باڈی اینڈ ویلکم ٹو فلمی لاگ. ناظرین, معروف صحافی عارف نظامی کا کہنا ہے کہ پرنس ولیم کی والدہ لیڈی ڈیانا سے متعلق ایک بہت دلچسپ بات یہ ہے کہ لیڈی ڈیانا جب 1996 میں پاکستان آئی تھی تو وہ عمران خان کے مہمان تھیں. عمران خان نے ان کے اعزاز میں انہیں ایک ڈنر بھی دیا تھا اور میں بھی وہاں موجود تھا جہاں میری لیڈی ڈیانا سے ملاقات ہوئی. لیڈی ڈیانا کے لیے لاہور میں ایک گھر کا انتظام کیا گیا تھا. ان کے پاکستان آنے کا اصل مقصد ان کی محبت تھی. وہ پاکستانی نژاد ڈاکٹر حسنات سے محبت کرتی تھیں. لیڈی ڈیانا ان سے شادی کرنا چاہتی تھیں اور ڈاکٹر حسنات کے عشق میں مبتلا ہو کر ہی وہ پاکستان آئی تھیں. وہ ڈاکٹر حسنات کی والدہ سے بھی ملی. لیڈی ڈیانا ماڈل ٹاؤن میں ڈاکٹر حسنات کی والدہ کے پاس کئی گھنٹے تک بیٹھی رہیں اور دلچسپ بات تو یہ ہے کہ اس زمانے میں لوڈ شیڈنگ بہت زیادہ ہوتی تھی اور انہوں نے وہ بھی برداشت کی. تاہم ڈاکٹر حسنات لیڈی ڈیانا سے شادی کے لیے رضامند نہیں تھے, جس پر عمران خان نے ان دونوں کے تعلقات بہتر بنانے کا فیصلہ کیا. عمران خان کی کوشش تھی کہ ان دونوں کی شادی ہو جائے. عمران خان نے ڈاکٹر حسنات سے کہا کہ لیڈی ڈیانا ایک نفیس خاتون ہیں, آپ ان سے شادی کر لیں. تاہم وہ اپنے مشن میں ناکام رہے. عارف نظامی نے مزید کہا کہ ہمارے معاشرے میں اس طرح کی باتیں نہیں کی جاتی. تاہم لیڈی ڈیانا کے محبت کے بارے میں برطانوی میڈیا میں بھی خبریں چھپ چکی ہیں. خیال رہے کہ برطانوی شہزادہ ولیم اور شہزادی کیٹ میڈلٹن کچھ ہی عرصہ پہلے پاکستان کے دورے پر تھے. برطانوی اخبار ڈیلی میل نے لکھا کہ والدہ لیڈی ڈیانا کے پاکستان کے ساتھ قریبی تعلقات کے باعث یہ دورہ شہزادہ ولیم کے لیے جذباتی نوعیت کا حامل ہے. شہزادی ڈیانا سے قریبی تعلقات کی وجہ سے سابق کرکٹر اور وزیر اعظم پاکستان عمران خان بچپن سے ہی شہزادہ ولیم کو جانتے ہیں. ناظرین, اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی تو ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کریں اور میرے دونوں چینلز کو سبسکرائب کر کے ساتھ میں لگے گھنٹی کے نشان کو دبا دیں. میرے دوسرے چینل علمی لاگ کا لنک آپ کو اس ویڈیو کی ڈسکرپشن میں اور اس ویڈیو کے اینڈ پر مل جائے گا. اس چینل پر آپ کو بہت ہی انفارمیٹیو ویڈیوز ملیں گی.